الحمدللہ آج کی یہ کانفرنس تاجدار ختم نبوت کے حوالے سے منتظر کچھ دیر کے بعد حضور علامہ صاحب حسین رضوی صاحب آپ کا بھائی خطاب انشاءاللہ آپ سماعت فرمائیں گے. الحمدللہ اللہ نے ہمیں اپنے حبیب کی غلامی نصیب فرمائی ہے اور ایسے جگرے عطا فرمائے ہیں, ایسے دل عطا فرمائے ہیں اور ایسی جانے اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہے کہ جب بھی کفر نے للکارا ہے, جب بھی کفار نے للکارا ہے, محمد عربی کے غلام تلوار بن کر ان پر برس پڑے ہیں, محمد عربی کے غلام میدان میں آ کر انہیں گاجر مولی کی طرح کاٹ کر پھینک دیتے ہیں, جس نے بھی محمد عربی کی طرف گندی نظر سے دیکھا ہے محمد عربی کے غلاموں نے کاٹ کر رکھ دیا ہے. تاریخ گواہ ہے, خالد بن ولید آپ کی تاریخ پڑھ کر دیکھ لیجئے کہ محمد عربی کی غلام کی تلوار کعبہ پر چلتی تھی تو اس طرح چلتی تھی جس طرح قادر مولی کو کاٹا جاتا ہے. آج بھی اگر کہ کتا حضور کی طرف بھونکتا ہے, حضور کی طرف اگر کہ انگلی اٹھاتا ہے, آج بھی محمد عربی کے غلام زندہ ہے, کاٹ کے رکھ دیں گے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے نال نے اللہ تعالیٰ سانو ساریاں نو لبیک نہ رہ کے حضور دی سچی اور سچی غلامی نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.